أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. زمانے کی امامت کو زمانے کا امام آیا، محمد کی غلامی میں محمد کا غلام آیا. خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور ہمارے امام بانی جماعت احمدیہ مسیح موعود و مہدی مسعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ایمان افروز اور روح پرور ملفوظات. حضرت اقدس نے فرمایا، انسان کی بدقسمتی یہی ہے کہ وہ جلدی کا قانون تجویز کر لیتا ہے، اور جب دیکھتا ہے کہ جلدی کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے قانون میں تو تدریج اور ترتیب ہے، تو گھبرا اٹھتا ہے اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دہریہ ہو جاتا ہے. دہریت کا پہلا زینہ یہی ہے. میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں کہ یا تو بڑے بڑے دعوے اور خواہشیں پیش کرتے ہیں کہ یہ ہو جائیں اور وہ بن جائیں، اور یا پھر آخر عرض الزندگی کو قبول کر لیتے ہیں. ایک شخص میرے پاس کچھ مانگنے آیا، جوگی تھا. اس نے کہا کہ میں فلاں جگہ گیا، فلاں مرد کے پاس گیا. آخر اس کی حالت اور انداز گفتگو سے یہ ثابت ہوتا تھا کہ مانگ کر گزارا کر لینا چاہیے. اصل اور سچی بات یہی ہے کہ صبر سے کام لیا جائے. شادی نے کیا خوب کہا ہے، گر نباشد بے دوست را بردن، شرط عشق عشقست در طلب مردن. اللہ تعالیٰ تو آخر حد تک دیکھتا ہے، جس کو کچا اور غدار دیکھتا ہے وہ اس کی جناب میں راہ نہیں پا سکتا. طلبگار باعث صبور و حمول، کہ نشنیدہ ہم کیمیاگر ملول. کیمیاگر باوجود ہے کہ جانتا ہے کہ اب تک کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن پھر بھی صبر کے ساتھ اس پھونکا پھانکی میں لگا رہتا ہے. میرا مطلب اس سے یہی ہے کہ اول صبر کی ضرورت ہے، اس کے ساتھ اگر رشد کا مادہ ہے تو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا. اصل غرض تو یہی ہے کہ خدا تعالیٰ سے محبت پیدا ہو، لیکن میں کہتا ہوں کہ محبت تو ایک دوسرا درجہ ہے، یہ نتیجہ ہے. سب سے اول تو ضروری یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وجود پر یقین پیدا ہو. اس کے بعد روح میں خود ایک جذب پیدا ہو جاتا ہے، جو خود بخود اللہ تعالیٰ کی طرف کھینچی چلی جاتی ہے. جس جس قدر معرفت اور بصیرت بڑھے گی، اسی قدر لذت اور سرور بڑھتا جائے گا. معرفت کے بغیر تو کبھی لذت پیدا نہیں ہو سکتی. ذوق شوق کا اصل مبدا تو معرفت ہی ہے. فرمایا، معرفت ہی ایک شے ہے جس سے محبت پیدا ہوتی ہے. معرفت اور محبت کے اجتماع سے جو نتیجہ پیدا ہوتا ہے وہ سرور ہوتا ہے. یاد رکھو کہ کسی خوبصورتی کا ماس دیکھ لینا ہی تو محبت پیدا نہیں کر سکتا، جب تک اس کے متعلق معرفت نہ ہو. یقین سمجھو کہ محبت بدوں معرفت کے محال ہے. جو محبوب ہے اس کے معرفت کے بغیر محبت کیا؟ یہ خیالی بات ہے. بہت سے لوگ ہیں جو ایک عاجز انسان کو خدا سمجھ لیتے ہیں، بھلا وہ خدا میں کیا لذت پا سکتے ہیں؟ جیسے عیسائی ہیں کہ حضرت مسیح کو خدا بنا رہے ہیں اور اس پر خدا محبت ہے، خدا محبت ہے پکارتے پھرتے ہیں. ان کی محبت حقیقی محبت نہیں ہو سکتی، ایک ہی دائی اور خیالی محبت ہے، جبکہ خدا تعالیٰ کی بابت ان کو سچی معرفت ہی نصیب نہیں ہوئی. پس سب سے پہلے پھر یہ ضروری ہے کہ اول تصحیح عقیدہ کرے. ہندو کچھ اور پیش کرتے ہیں، عیسائی کچھ اور دکھاتے ہیں، چینی کسی اور کو خدا پیش کرتے ہیں. مسلمانوں کا وہی خدا ہے جس کو انہوں نے قرآن کے ذریعے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے. جب تک اس کو شناخت نہ کیا جائے، خدا کے ساتھ کوئی تعلق اور محبت پیدا نہیں ہو سکتی. میرے دعویٰ سے کچھ نہیں بنتا. پس جب عقیدے کی تصحیح ہو جاوے تو دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ نیک صحبت میں رہ کر اس معرفت کو ترقی دی جاوے اور دعا کے ذریعے بصیرت مانگی جاوے. جس قدر معرفت اور بصیرت بڑھتی جاوے گی، اسی قدر محبت میں ترقی ہوتی جائے گی. یاد رکھنا چاہیے کہ محبت بدون معرفت کے ترقی بذیر نہیں ہو سکتی. دیکھو انسان ٹین یا لوہے کے ساتھ اس قدر محبت نہیں کرتا
جس قدر تانبے کے ساتھ کرتا ہے، پھر تانبے کو اس قدر عزیز نہیں رکھتا جتنا چاندی کو رکھتا ہے، اور سونے کو اس سے بھی زیادہ محبوب رکھتا ہے، اور ہیرے اور دیگر جواہرات کو اور بھی عزیز رکھتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی کہ اس کو ایک معرفت ان دھاتوں کی بابت ملتی ہے جو اس کی محبت کو بڑھاتی ہے۔ بس اصل بات یہی ہے کہ محبت میں ترقی اور قدر و قیمت میں زیادتی کی وجہ معرفت ہی ہے۔ اس سے پیشتر کہ انسان سرور اور لذت کا خواہش مند ہو، اس کو ضروری ہے کہ وہ معرفت حاصل کرے، لیکن سب سے ضروری ہم جس پر ان سب باتوں کی بنیاد رکھی جاتی ہے وہ صبر اور حسن ظن ہے۔ جب تک ایک حیران کر دینے والا صبر نہ ہو، کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ جب انسان ماس حق جوئی کے لیے تھکا نہ دینے والے صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی راہ میں سعی اور مجاہدہ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے وعدے کے موافق اس پر ہدایت کی راہ کھول دیتا ہے۔ والذین جادوا فینا لنہدینہم سبلنا العنکبوت آیت 70۔ یعنی جو لوگ ہم میں ہو کر سعی اور مجاہدہ کرتے ہیں، آخر ہم ان کی اپنی راہوں کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، ان پر دروازے کھولے جاتے ہیں۔ یہ سچی بات ہے کہ جو ڈھونڈتے ہیں وہ پاتے ہیں۔ کسی نے خوب کہا، اے خواجہ درد نیز وگر نہ طبیب است۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو شخص ہمارے پاس آتا ہے اور کھڑا کھڑا بات کر کے چل دیتا ہے، وہ گویا خدا سے ہنسی کرتا ہے۔ یہ خدا جوئی کا طریق نہیں ہے، اور نہ اللہ تعالیٰ نے اس قسم کا قانون مقرر کیا ہے۔ بس اول شرط خدا جوئی کے لیے سچی طلب ہے، دوسری صبر کے ساتھ اس طلب میں لگے رہنا۔ یہ قاعدہ کی بات ہے کہ جس قدر عمر زیادہ ہوتی جاتی ہے، اسی قدر تجربہ بھی بڑھتا جاتا ہے۔ پھر معرفت کے لیے زیادہ دیر تک صحبت میں رہنا ضروری ہوا یا نہیں، میں نے بہت سے آدمی دیکھے ہیں جو اپنی اوائل عمر میں دنیا کو ترک کرتے اور چیختے اور چلاتے ہیں، آخر ان کا انجام یہ دیکھا گیا کہ وہ دنیا میں منہمک پائے گئے اور دنیا کے کیڑے بن گئے۔ دیکھو، بعض درختوں کو پھل لگا کرتے ہیں، جیسے شہتوت کے درخت کو عارضی طور پر ایک پھل لگتا ہے، آخر وہ سارا گر جاتا ہے، اس کے بعد اصل پھل آتا ہے۔ اسی طرح پر خدا جوئی بھی عارضی طور پر اندر پیدا ہو جاتی ہے، اگر صبر اور اس نے زن کے ساتھ صدق قدم نہ دکھایا جاوے تو وہ عارضی جوش ایک وقت میں آ کر یہی نہیں کہ فروغ ہو جاتا ہے، بلکہ ہمیشہ کے لیے دل سے معاف ہو جاتا ہے اور دنیا کا کیڑا بنا دیتا ہے۔ لیکن اگر صدق و ثبات سے کام لیا جاوے تو اس عارضی جوش اور حق جوئی کی پیاس کے بعد واقعی اور حقیقی طور پر ایک طلب اور خواہش پیدا ہوتی ہے جو دن بدن ترقی کرتی جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کی راہ میں اگر مشکلات اور مصائب کا پہاڑ بھی آ جائے تو وہ کچھ بھی پرواہ نہیں کرتا اور قدم آگے ہی بڑھاتا چلا جاتا ہے۔ بس وہ انسان جو جوش اور خواہش کے وقت صبر سے کام لے اور سمجھ لے کہ اس کو آخری عمر تک نبھانا ہے، وہ بہت ہی خوش طالع ہوتا ہے، اور جو چند تجربے کر کے رہ جاتا ہے اور تھک کر بیٹھ جاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں صرف اتنا ہی رہ جاتا ہے کہ وہ کہتا پھرتا ہے کہ میں نے بہت سے باتوں نہیں دیکھے اور دکاندار پائے، ایک بھی حق نما اور خدا نما نہ ملا۔ بس میری تو یہ نصیحت ہے، میں نہیں جانتا کہ ہر ایک جو میرے پاس آتا ہے اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ خدا کے لیے آیا ہے اور خدا کو پانا چاہتا ہے، اس کا کیا حال ہے، اس کی نیت کیسی ہے۔ مگر میں اتنا ضرور کہتا ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ کی تلاش میں قدم اٹھاوے، سب سے اول اس کو لازم ہے کہ تصحیح عقائد کرے، یہ معلوم کرے کہ کس خدا کو وہ پانا چاہتا ہے۔ آیا اس خدا کی تلاش میں وہ ہے جو واقعی دنیا کا خالق اور مالک خدا ہے، اور جو تمام صفات کاملہ سے موصوف اور تمام بدیوں اور نقائص سے مبرہ ہے، یہ کسی عورت کے بچے خدا کی تلاش میں ہے، یا اور ایسے کمزور اور ناتواں 33 کروڑ خداؤں کا جویا ہے؟ کیونکہ اگر اصلی محبوب اور مقصود کنارے پر ہی پڑا ہوا ہے تو غوطہ زنی کا کیا فائدہ؟ مسیح پاک علیہ السلام اپنے پرمعارف اشعار میں اس نقطے پر روشنی ڈالتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، جس کو تلاش ہے کہ ملے اس کو کردگار، اس کے لیے حرام جو قصوں پہ ہو نثار، اس کا تو فرض ہے کہ وہ ڈھونڈے خدا کا نور، تاہوے شک و شبہ اس کے دل سے دور، تا اس کے نور پہ نور یقین کا نزول ہو، تا وہ جناب عزا و جل میں قبول ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔